جو تھا یہ بڑا ایک فش فارم تھا ٹراؤٹ کا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں پتھر اور ریت وغیرہ پڑی ہے. پہلے جو یہاں پہ تھا رنگینی تھی, یہاں پہ بہت سیاہ تھے. ہمارے پاس تقریباً ہزاروں کی تعداد میں ٹراؤٹ مچھلی تھے. اس جگہ میں تقریباً 25 تالاب تھی بڑی بڑی, 100 ضرب 10 تالاب تھے. تو وہ تو ابھی مکمل سیلاب میں بہہ گئے ہیں. ابھی جو نقصان ہوا ہے اس کا بھی اس طرح, جو 2010 میں سیلاب آیا تھا اسی طرح یہ والا سیلاب بھی اسی طرح تھا. لیکن ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں تو اسی طرح ٹراؤٹ کا نسل کشی ہو گئی ہے. بعض لوگوں نے اپنی جو ریٹیننگ وال ہے یا پشتے ہیں, حفاظتی پشتے, ان کو اتنا مضبوط بنایا کہ اس سیلاب میں جن لوگوں نے پشتے اور ریٹیننگ والز مضبوط بنائے تھے تو ان کا کم سے کم نقصان ہوا ہے. یہ انکیوبیٹر جو ہے نا, یہ یو ایس سے ہم منگواتے ہیں یا ترکی سے منگواتے ہیں, اور یہ ایک انکیوبیٹر کی قیمت جو ہوتی ہے وہ 4 سے 6 لاکھ میں پڑتی ہے, جو اسٹینڈرڈ انکیوبیٹر ہوتا ہے. اور پاکستان میں یہ لوکلی اویلیبل نہیں ہے. تو ہر فارم میں تقریباً پرائیویٹ سیکٹر میں ہم جو جس کی ساتھ ہیچنگ روم ہوتا ہے تو 10 سے 15-20 تک انکیوبیٹر ایک بندے کے ساتھ ہوتے ہیں. اور اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جتنے اگر 15 انکیوبیٹر بہ گئی ہے اور 5-6 لاکھ روپئے میں ایک انکیوبیٹر ہے تو مشکل ہے لوگوں کے لیے اپنے پاؤں پر پھر کھڑا ہونا. سیلاب کی وجہ سے جو ہے نا وہ مہمان جو ہے نا وہ بہت کم ہو گئی ہے, اور جو تھوڑے بہت آ رہی ہے نا لوکل وہ ہم سے یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں ٹراؤٹ چاہیے نا. تو اب ٹراؤٹ بہت کم ہو گئی ہے, بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے. ہم سوچ رہی ہے کہ یا تو باہر سے منگوائیں گے, لیکن جب باہر سے منگوانا پڑے گا تو بہت مہنگا ہو جائے گا. یا تو ہم مینیو سے نکالیں گے, اور یا جو ہے نا کچھ طریقہ ڈھونڈ لیں گے کہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا.